السلام علیکم میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں آپ کے دلوں کو ایمان کی روشنی سے بھر دیں اور ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت نصیب فرمائے آمین آئیں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے آغاز کرتی ہیں جو بہت رحم کرنے والا نہایت مہربان ہے اور درود و اسلام پیش کرتے ہیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک زندگی کا ہر لمحہ ہمارے لئے ہدایت صبر اور روشنی کا خزانہ ہے لیکن ان تمام واقعات میں ایک واقعہ ایسا ہے جو ایمان کو آسمانوں تک لے جاتا ہے اور دلوں کو اللہ کے سب سے زیادہ قریب کر دیتا ہے واقعہ محراج آج کا ہمارا ایمان فروز موضوع ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روحانی و جسمانی سفر واقعۂ مہراج یہ صرف ایک تاریخی واقعہ نہیں بلکہ ایک ایسا عظیم موجزہ ہے جس میں صرف امت محمدیہ کے لیے نماز یقین صبر اور قرب الہی کا پیغام چھپا ہوا ہے اللہ تعالیٰ قرآن پاک کی آیات میں ارشاد فرماتے ہیں پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو رات کے ایک حصے میں مسجد حرم سے مسجد اقصہ تک لے گئی جس کے گرد ہم نے برکت رکھی تاکہ ہم اسے اپنی نشانیاں دکھائیں بے شک وہی خوب سننے والا اور خوب دیکھنے والا ہے سورة الاسراء آیات نمبر ایک اس آیات کی مختصر وضاحت پر ذرا غور کریں میرے عزیز بھائی اور بہنوں واقعی مہرات کا پورا عقیدہ محفوظ ہے آغاز لفظ سبحان اللہ کیا گیا یعنی اللہ اپنی پاکی بیان فرما رہا ہے کہ یہ کام عقل انسان سے بڑا ہے مگر اللہ کے قدرت کے لیے بالکل آسان ہے پھر و اپنے بندے کے ساتھ اللہ نے یہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبی یا رسول کہہ کر نہیں پکارا بلکہ اپنا بندہ کہہ کر پکارا ہے یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ اللہ کے نزدیک سب سے اونچا مقام کامل بندگی کا ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے بڑی شان ان کی عبدیت ہے اس کے بعد فرمایا یعنی یہ سفر کسی تماشے یا کرشمے کے لیے نہیں تھا بلکہ اللہ کی نشانیاں دکھانے کے لیے تھا تاکہ امت کا ایمان مضبوط ہو اور یقین دلوں میں اتر جائے اور آخر میں فرمایا یعنی اللہ سب کچھ سننے والا اور سب کچھ دیکھنے والا ہے جو رب اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک رات میں آسمانوں تک لے جا سکتا ہے وہ ہمارے دلوں کی فریاد بھی سنتا ہے اور ہمارے حال کو دیکھ بھی رہا ہے جسمانی سفر کی تفصیل کی وضاحت کچھ یوں ہے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں واقعہ مہارت کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے ہمیں اس جسمانی سفر کو سمجھنا ہوگا جسے قرآن نے غذا الفاظ میں بیان کیا ہے یہ کوئی خواب نہیں تھا اور نہ ہی تصور تھا بلکہ حقیقت بیداری کی حالت میں ہونے والا سفر تھا اسی لیے کفار مکہ نے اسی نقطہ نظر کو لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مذاق بھی اڑایا اور یہی سفر ایمان والوں کے لیے ازمائش بن گیا قرآن پاک کی گواہی جسمانی سفر میں اللہ تعالی نے فرمایا ہے صورت الاسرا میں پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو رات کے ایک حصے میں مسجد حرم سے مسجد اکزا تک لے گئی میرے عزیز بھائی اور بہنوں اگر یہ خواب ہوتا تو قرآن اس کو اتنے وزا اور قطعی انداز میں بیان نہ کرتا لفظ اس راہ وزا کرتا ہے کہ یہ سفر حقیقت میں کروایا گیا سفاری کی حقیقت پوراق. اب آتے ہیں اس خاص سواری کی طرف جس کے ذریعے یہ عظیم سفر طے ہوا احادیث میں آتا ہے حضرت علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور ایک نورانی مخلوق پیش کی گئی جسے برق کہا جاتا ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم شریف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے پاس ایک ایسی سواری لائی گئی جو خچر سے چھوٹی اور گدھے سے بڑی تھی اس کا رنگ سفید تھا اور وہ وہاں قدم رکھتی تھی جہاں اس کی نگاہ پہنچتی تھی میرے بھائیوں اور بہنوں یہ بیان ہمیں یہ سکھا رہا ہے کہ برگ کوئی عام جانور نہیں بلکہ اللہ کی قدرت کا مظہرہ تھا اس کی رفتار زمان و مکان کی قید سے آزاد تھی یہی وجہ ہے کہ صدیوں کا سفر ایک ہی رات میں تیہ ہوا مسجد حرم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ سفر مسجد حرم سے شروع ہوا یعنی جہاں سے توحید کی روشنی ساری دنیا میں پھیلی یہ اس بات کی علامت ہے کہ ہر عظیم سفر کا آغاز اللہ کے گھر سے ہوتا ہے جب بندہ اللہ کے گھر سے جڑ جائے تو اللہ اسے بلندیوں تک لے جاتا ہے مسجد اقصہ تک رسائی میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں مسجد حرم سے مسجد اقصہ تک کا یہ سفر صرف جگرافیہ ہی نہیں تھا بلکہ عقیدہ کا سفر تھا مسجد اقصہ وہ جگہ ہے جہاں سینکڑوں انبیاء اکرام تشریف لاتے رہے اور جہاں سے آسمانوں کا راستہ کھلتا ہے اور ہمیں یہ پیغام دیتا ہے کہ مسجد اقصہ صرف فلسطین کی نہیں بلکہ پوری امت کی امانت ہے اور واقعہ محراج نے اس کی روحانی حیثیت کو ہمیشہ کے لیے ثابت کر دیا ایمان والوں اور منکروں کا فرق نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ واقعہ بیان فرمایا تو کفار نے انکار کیا اور کہا ہم مہینوں میں یہ سفر طے کرتے ہیں اور تم ایک رات میں لیکن ایمان والوں نے کہا اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو سچ فرمایا ہے میرے بھائیوں اور بہنوں یہی مقام جہاں ایمان پہچانا جاتا ہے عقل رک جاتی ہے مگر ایمان آگے بڑھ جاتا ہے اسی موقع پر حضرت بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صادق کا لقب ملا کیونکہ انہوں نے بلا جھجک تصدیق کی میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں اس جسمانی سفر سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے اللہ تعالیٰ کے لیے ناممکن کوئی چیز نہیں جو اللہ پر کامل یقین رکھے اللہ اس کے لیے راستے کھول دیتا ہے ایمان عقل کا محتاج ہے بلکہ یقین کا نہیں جو اللہ کے گھر سے جائے اللہ اسے اپنی نشانیوں کی سیر کرواتا ہے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں آج ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ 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 وسلم کے جسمانی سفر کے بارے میں جانا ہے مسجد حرم سے مسجد اقصہ تک برگ کے موجزانہ سواری اور اس سے ہمیں ملنے والے اہم اسباق لیکن یہ صرف آغاز تھا واقعی عظیم حقیقت اور روحانی بلندی ابھی باقی ہے کل اسی سیریز میں ہم آپ کے لیے لے کر آئیں گے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روحانی محرج ساتو آسمان کی سیر اور وہ انمول تعلیمات جو دل کو روشنی اور ایمان کو طاقت بخشتی ہے تو دیکھ اس بات کی آج کی ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں زیادہ سے زیادہ کے ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ اور چینل نورے الہی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور ساتھ ہی بیل آئی بھی دبا دیں تاکہ آپ کل روحانی سفر کا حصہ ضرور بنیں تب تک فی مان اللہ